अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। वेवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर से नादर बलोच गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो अल्हम्दुलिल्लाह बेसिकल हमारे पास दोस्त आए हुए हैं। मैं आपको दोस्तों मिलवाऊंगा किस जगह से किस शहर से हैं और कितने जानवर हमसे लिए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी डिटेल आपको दोस्त देंगे। आपने दोस्तों की ज़बानी सुननी है। मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना है, लाइक करना है, कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। मेरे दोस्तों का मैसेज कैसा लगा है, मेरे दोस्तों के जानवर कैसे लगे, ये अपने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। जिसमें ब्लैक बीतल में और सिर्फ 2 दाने, एक बड़ी बकरी है यानी कि अबलग प्रिंट गुलाबी अबलग में, एक वाइट गुलाबी है। और मैं भी दुआ करूँ, आप दोस्तों रिक्वेस्ट है आपने भी दुआ करनी है। अल्लाह पाक दोस्तों के नसीब करे, अल्लाह पाक इन्हें मज़ीद भी शौक़ अता करे, आमीन सुम आमीन। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे साथ जोड़ के रहिएगा। नादर बलोच गोट फार्म कभी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। आप भी इस तरह का शौक़ अपना अल्हम्दुलिल्लाह इस रेस को रखना, सवाब पालना, सवाब ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दोस्तों के साथ कैसे डील हुई है और कब डील हुई है, कैसे कितने दिन पहले डील हुई है, तो पूरी डिटेल आपको दोस्त देंगे। आपने दोस्तों की ज़बानी सुननी है। तो मैं आपके चल के दोस्तों से मिलवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे दोस्त है वो हमारे फ़ैन भी हैं, हमारे वीडियो देखते रहते हैं। तो कब डील हुई, कैसे सौदा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों के साथ कैसे हमारा रवैया और कैसे जानवर मिले हैं, इनने अपनी मर्जी चॉइस की है, रेट इन्हीं के मर्जी का हुआ है या हमारी मर्जी का हुआ है, और ये पूरी डिटेल आपको दोस्त देंगे। यहाँ पे किसी किस्म की दिक्कत या परेशानी महसूस हुई है वो अपने दोस्तों की ज़बानी सुननी अल्हम्दुलिल्लाह। तो वीडियो को लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। तो चल के मैं आपको अपने दोस्तों से मिलवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों की ज़बानी आप खुद सुने। जी अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम सलाम जी। नादर भाई क्या हाल है जी अल्हम्दुलिल्लाह। भाई साहब थोड़ा तारुफ करें, वैसे तारुफ क्या मोहतात नहीं। उस्मान अब्बासी वाह कैंट से हमने एक फार्म खोला है छोटा सा। जी माशाल्लाह। तो ये राजस्थानी बकरियों का आपको पता चला था आपके साथ, तो पहले भी दुआ सलाम थी, लेकिन ये हमारे एक शाहिद भाई हैं जो जिनके साथ दुबई में जिनके साथ मिल के हमने फार्म खोला है। जी सर। तो ये 1 हफ़्ता पहले डीलिंग हुई थी हमारी नादर भाई के साथ फ़ोन पे। जी। तो कुछ एडवांस हमने नादर भाई को सेंड कर दिया था। जी। तो बारिश के दिन थे, पिछले काफ़ी दिनों से बारिश थी, तो ये माल इनका अंदर खड़ा था। जी। तो इन्होंने बोला यार कि कोई मसला नहीं, आप जब भी आएँ आपकी अमानत है। तो माशाल्लाह माल बहुत अच्छा है, इनके साथ बहुत कॉपरेट किया है इन्होंने, हमें राहत रखा है, बहुत अच्छी खिदमत की है माशाल्लाह, बहुत अच्छे लोग हैं। जी। और माल भी अच्छा है, बकरियां भी हर तरह की इनके पास हैं, जी लेकिन हमें कोई परेशानी नहीं हुई। अड्डे से लेके भी आए हैं, रात इनके पास रुके हैं। जी। तो माशाल्लाह अच्छे लोग हैं। तो हमारी इनके साथ बहुत अच्छी डीलिंग हुई है, नेक्स्ट भी इंशाल्लाह रहेगी। जी इंशाल्लाह। तो उस्मान भाई थोड़ा आप अपना तारुफ करा दें, आपका फार्म किस जगह पे है, कौन सा एरिया है, और थोड़ा ये हमने खोला है जी वाह कैंट वाह टाउनशिप में हमने जगह बनाई है, रावलपिंडी में। रावलपिंडी वाह कैंट में। तो अगर वहाँ पे किसी को माल शाल चाहिए हो तो हमसे रब्ता कर सकता है। जी। तो पीछे हमारा नादर भाई से रब्ता रहेगा। जी इंशाल्लाह। तो ये हमने फार्म इस जगह पे खोला है जी। तो उस्मान भी यहाँ पे आपके साथ किसी किस्म की दिक्कत या परेशानी या आपके जानवर में कोई रद्दो बदल तो नहीं हुआ सर? नहीं, कुछ भी नहीं हुआ जी। यहाँ अनीक भाई भी मेरे साथ आए हुए हैं, राजा अनीक साहब जी। इन्होंने माल, क्योंकि मुझे तो इस बारे में कोई इतना पता नहीं है, ये तो जानते हैं सही तरीके से माल को, लेकिन मुझे इतना एक्सपीरियंस का नहीं है जी। लेकिन इन्होंने ये माल सारा छांट के अलादा किया है जी। इसमें नादर भाई के जो मुलाजम है उन्होंने भी, नादर भाई ने भी बड़ी हमारी हेल्प की है। हमने अपनी मर्जी से जो है ना माल निकाला है, निकाल के साइड पे किया है। अभी इंशाल्लाह हम तैयार हैं गाड़ी में इनको डाल के, तो जाने के लिए हम वापस जाने के लिए तैयार हैं। सर आज से कितने दिन पहले आपने मुझे टोकन वगैरह करवाया था, जो आपका हमारा सौदा हुआ था, कितने दिन पहले? तकरीबन 1 हफ्ता पहले हुआ था जी। 1 हफ्ता पहले जो आपने वीडियो में देखा जानवर वही आपको यहाँ पे नजर आए हैं? जी, वही चीज आपकी अमानत मेरे पास मौजूद थी? वही है जी, बिल्कुल वही। जी सर। तो आने वाले दोस्तों को कोई पाकिस्तान किसी कोने से भी दोस्त आना चाहें तो आने वाले दोस्तों को वेलकम है जी। यहाँ नादर बलोच भाई के पास आए आप, यहाँ पे ये बाकायदा आपको अड्डे से रिसीव करते हैं, अपने डेरे पे लाते हैं, रहने की जगह है, खाने पीने का कोई मसला नहीं है माशाल्लाह। अच्छे अखलाकी लोग हैं, अच्छे लोग हैं। आप रहे 1-2 दिन रुके, ये विज़िट भी कराते हैं और फार्मों पे भी आप घूमें, तो ये बेगम हो के कोई ऐसा मसला नहीं है यहाँ पे। किसी किस्म का खतरे वाली बात नहीं है, जो ये बताएंगे वही होगा इंशाल्लाह। सर रेट के मुताल्लिक मुतमईन हो? जी मुतमईन है। जानवर के मुताल्लिक मुतमईन हो? मुतमईन है जी। अल्लाह पाक आपके नसीब करे। मैं भी दुआ गो देखने वाले दोस्तों मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप दोस्त भी दुआ करें, अल्लाह पाक दोस्तों के नसीब करे, अल्लाह पाक हमें भी शुक्र करे, आमीन सुम आमीन। तो ये अनीस भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी जानकारी भी रखते हैं बकरियों में,
تو الحمدللہ السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام نادر بھائی کیا جی جناب اعلیٰ نام کیا ہے؟ جی راجہ نیک نام ہے واقعی فرام. جی بھائی جان. تو بھائی جان یہاں پہ آپ نے کیسے پایا ہے؟ سر بہت اچھا ماحول ہے, میری سوچ سے بڑھ گئی. جی یقین ریٹ کریں کے کہ پہلے میں نے کافی ویڈیو دیکھتا رہا ہوں جو لوگ فیک مناتے رہے جس طرح بھی کرتے رہے ہیں جی کہ ڈیرہ غازی خان اس طرح ہے یا اس طرح ہے. میں ہر بندے کو یہ کہوں گا وہ آئیں جی اپنی مرضی کریں, اور الحمدللہ ہم نے اپنی مرضی کی ہے. جی کسی نے ہمیں نہیں روکا یار آپ چھانٹی کرو یا یہ کرو, ہم ایسے نہیں ہونے دیں گے. ہم نے اپنی مرضی سے یہ ایک بکری لی ہے, ایک بکری وہ کھڑا ہے, ہم نے اپنی مرضی سے لی ہے, چھانٹی کر کے لی ہے. باقی جو بلیک والے بلیک والے بھی ہم نے اپنی مرضی سے چھانٹی کر کے لیا. مطلب کوئی زور زبردستی نہیں ہے جی آپ اس میں نکالو, ہم نے اس میں سے دانے نکالے ہیں. میں نے اپنی مرضی سے کوئی ڈالا ہے؟ کوئی مرضی آپ نے اپنی مرضی چوائس کی ہے؟ مرضی سے نہیں. لوگ کہتے ہیں جی وہ اس طرح ہو جائے گا فلانا, کچھ بھی نہیں, اپنی مرضی سے ڈالیں جانور اور ریٹ بھی اپنی مرضی سے. جی آنے والے دوستوں کو کوئی میسج دینا چاہوں نادر سر بلوچ انہیں گوڈ یہ کہنا چاہوں گا کہ بے فکر ہو کے آنکھیں بند کر کے ہیں. جی بے اس فکر ٹائم ہو آپ کے آئیں نادر بھائی کے پاس. جس ٹائم دل آئے, میں کہتا ہوں رات 3 بجے بھی آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پریشانی اس علاقے میں نہیں ہوگی. جی نادر بھائی کو آپ کے جانور میں کرو تو بدل نہیں ہوا سر؟ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. جیسے دیکھا ویسے پایا. رات کو 1 بجے ہم نے فائنل کر کے ہم بیگم ہو کے سو گئے ہیں. صبح آیا تو جانور ہمارے, اور کوئی مارکنگ نہیں ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. جی ماشاء کی کوئی مارکنگ نہیں ہم نے کی. وہ کہتے ہیں جی مارکنگ کرو, یہ ہے وہ ہے, کوئی مارکنگ نہیں. آیا ایز اٹ از وہی جانور ہے, کسی قسم کی کوئی چینج نہیں. جی جی اچھا شاہد بھائی جو دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہو گا؟ سر انہیں کہتا ہوں گا کہ یہ سمجھ لے کہ فری بکریاں ملی. جی یقین کرے, اور بڑا تعاون انہوں نے کیا اور بڑی خدمت انہوں نے ہماری کی ہے. جی انشاءاللہ ان کو نصیب اللہ اچھے کرے. اور ایسی چیزیں بہت کم ملتی ہیں, میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا. جی انیس بھائی, تو آنے والے دوستوں کو کوئی میسج دینا چاہو نادر بلوچ گوڈ فارم کی طرف سے؟ کوئی دقت آپ کو پریشانی تو محسوس نہیں ہوئی؟ جانور پیچھے کتنے دیکھے ہیں, کون سی نسلیں دیکھی ہیں؟ بہت پیارے جانور ہیں. ابلک ہے ان کے پاس, راجن پوری ہیں, ٹھیک ہے, کافی نسلیں ہیں, مکھی چینی بھی بیچ میں ہے. بکری ایک سے ایک بڑھ کے بکری ہے. اس میں کوئی بندہ کہ یا کوئی بکری کمزور ہے یا کوئی کس طرح, ایک سے ایک بڑھ کے بکری ہے. جس بکری پہ آپ ہاتھ رکھیں گے آپ کہیں گے یار وہی بکری اچھی ہے. ایک سے ایک بڑھ کے بکری, اور بے فکر ہو کے میں کہتا ہوں جس ٹائم دل آئیں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. ماحول اچھا ہے, اسی لگا ہے بہترین, گرمی سردی کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے یہاں پہ. جی شکریہ جناب. تو اچھا انیس بھائی, تو آپ نے بھی اچھا میسج دیا الحمدللہ دوستوں کو, میں آپ کا مشکور ہوں, شکر گزار ہوں. عثمان بھائی مجھے بتائیں یہ آپ نے جا کے سیل کرنے یا رکھنے فارم کے لیے؟ یہ نادر بھائی ہم نے ان کی نسل نکلوانی ہے, بڑھانی ہے نسل. جی ماشاءاللہ. ہمارے جو دوست ہیں شاہد بھائی ان کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں. ان کا بھی یہی وہ ہے کہ ہم یہی کام آپ والا جو ہے نا اپنے علاقے واک اینڈ میں کریں. کہ کچھ لوگ ہم سے بھی ملیں, ہم سے مل کے آپ کے پاس آئیں. تو ہم یہ نسل بڑھانے کے لیے جو ہے نا راجستھانی بکریوں کے لیے یہ آپ کے پاس آئے ہیں. تو انشاءاللہ یہی ہے کہ یہ ہم نسل بڑھائیں گے. تو واک اینڈ کے کوئی بھی بندے, اسلام آباد واک اینڈ پنڈی سے کوئی بھی بندے ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں. جی جی. تو میں دعا کرتا ہوں, باقاعدہ ہم آپ کے مشکور ہیں سر. تو الحمدللہ آپ نے جیسے دیکھا ویسے پایا یہاں پہ. تو الحمدللہ میں جتنے بھی میرے فین میرے دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اگر آپ پنڈی سے ہیں یا اسلام آباد سے ہیں تو الحمدللہ آپ ضرور عثمان بھائی کے فارم کا وزٹ کریں. انہوں نے باقاعدہ لوکیشن بھی بتائی ہے. تو الحمدللہ انیس بھائی اور عثمان بھائی اور شاہد بھائی جو ہمارا دوست اس وقت دبئی میں رہ رہے ہیں, تو الحمدللہ تو آپ انہیں کے ضرور فارم کا وزٹ کریں, ان کے جانور بھی دیکھیں. الحمدللہ دوستوں نے باقاعدہ آپ کو میسج دیا ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ نادر بلوچ گوڈ فارم پہ کسی قسم کا دھوکہ فرار نہیں ہوگا, جانوروں میں رد و بدل نہیں ہوگا. الحمدللہ یہاں پہ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی میرے دوستوں. اچھا عثمان بھائی گاڑی بھی آنا چو چکی ہے؟ جی. تو یہاں پہ گاڑی یعنی کہ ٹائم پہ آپ کو مل گئی ہے؟ جی ٹائم پہ گاڑی مل گئی ہے, کوئی دقت نہیں ہوئی ہے. جی سر, آپ مطمئن ہے جانوروں میں, ریٹ میں؟ جی انشاءاللہ مطمئن ہے. جی اللہ پاک آپ کو مزید بھی شوق عطا کرے, اللہ آپ کے نصیب کرے تاکہ ہم بھی سرخرو ہو جائیں. تو الحمدللہ میں دیکھنے والے دوستوں سے بار بار کہہ رہا ہوں, آپ بھی دعا کریں اللہ پاک دوستوں کا سفر کامیاب کرے, اللہ پاک ان کے نصیب کرے, اللہ پاک انہیں مزید بھی شوق عطا کرے. تو الحمدللہ میں امید کرتا ہوں میرے دوست کے جانور, میرے دوست کی زبانی, میرے دوست کی جو زبانی الحمدللہ آپ دوستوں کو میسج دیا ہے, ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اور ہماری ویڈیو دوست کے جانور دوست کی زبانی آپ کو اچھے لگے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوڈ فارم کو سبسکرائب کریں, لائک کریں. آپ دوست بھی دیکھیں, آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آنے والے دوست بھی الحمدللہ انجوائے کریں ہماری ویڈیو دیکھتے ہی. تو الحمدللہ اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا, یہ گاڑی لگی ہوئی ہے, ہم گاڑی کے اوپر لوڈ کریں گے ساتھ ہی گنتی کے. تو آپ ویڈیو کو لائک بھی کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں. اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا, انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ گوڈ فارم.